ਲੜਕੇ
یہ جملے والے محنت پہ کرے میں سمجھ آ سوں میں سب کلام نہیں کیا میری مجال ہے میں تو انتیاں میں اشارے کرنے ان اشارے نہ کے لوگ کروں قبر اشارے نہ جڑا بندہ روزے نا اور آپ کس طرح تک ہائے ہائے ضروری نہیں ہے میں سخت پڑھا دیتا ہوں بیبیا دے دے دنیا بہت نزدیک کر رہے ہو جڑے رون آئے